अस्सलाम वालेकुम। शहरनामे के साथ मैं हूं अरीबा सुल्तान। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। लू बिस्किट्स पाकिस्तान में बने पाकिस्तान के लिए। बिहाड़ी के नवाही इलाके थाना लुड्डन की हुदूद में गरीब शहरियों का गरीब होना जुर्म बन गया। बासर अफराद का जाती मिल्कियती जगह पर रात गए गुंडा नासिर के हमला। गरीब शहरी की जाती मिल्कियती जगह पर कब्जे की कोशिश। गरीब खानदान पर वहशियाना तशद्दुद। पुलिस के पहुंचने पर मुलजिमान फरार हो गए। कौंसा शरीफ में वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के आबाई हलके में पुलिस बेलगाम। थाना सदर पुलिस ने गरीब शहरियों का जीना हराम कर दिया। चिन्योट में थाना कांडीवाल पुलिस की बड़ी कार्रवाई। डकैत गैंग सरखाना समेत 4 मुलजिमान गिरफ्तार। कब्जे से 18 लाख रुपए और मसरूका का सामान बरामद। और लियाकतपुर में अब्बासिया लिंक कैनाल से पानी चोरी करने का सिलसिला जारी। बाअसर जमींदार पानी चोरी करके गरीब काश्तकारों के हक पर डाका डालने लगे। वेलकम बैक। शहनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कोटा 2 पुलिस ने चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए घर में सोए हुए नौजवान को उठा लिया। घर में मौजूद 4 लाख नकद और 5 तोले तलाई जेवरात भी पुलिस साथ ले गई। आगाह करें आपको कोटा 2 के रिहायशी जुबैर ने दीगर अफराद के हमरा एहतजाज करते हुए इल्जाम लगाया कि पुलिस थाना सदर ने रात की तारीकी में हमारे घर दाखिल होकर हमारे नौजवान फैसल अब्बास को उठा लिया और घर में मौजूद 4 लाख रुपए नकदी और 5 तोले तलाई जेवरात भी साथ ले गई है। 5 रोज से पुलिस ने हमारे भाई को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखा हुआ है। उसे इस बारे में जब SHO थाना सदर शोएब अदिल से बात हुई तो उन्होंने इस वाक़े से ला इल्मी का इजहार किया। और यहाँ को बताएं तोसा शरीफ में वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के आबाई हलके में पुलिस बेलगाम। थाना सदर पुलिस ने गरीब शहरियों का जीना हराम कर दिया। तोसा शरीफ में वजीर आला पंजाब के आबाई हलके में पुलिस बेलगाम। थाना सदर पुलिस ने गरीब शहरियों का जीना हराम कर दिया। बासर शख्सियत के कहने पर पुलिस ने 3 झूठी FIR दर्ज कर दी, जबकि औरतों पर भी घर में घुसने की FIR दर्ज कर दी। आगे बढ़ें और यहाँ पर आपको बताएं मुरीद के डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा की हिदायत पर मिनी पेट्रोल डब्बा मशीनों के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर इजहारुल हक और SDPO इफ्तिखार का बड़ा ऑपरेशन। मुतादिद पेट्रोल मशीनें कब्जे में लेकर दुकानें सील कर दी, मुकदमात दर्ज करवा दिए गए। आगाह करें आपको मुरीद के शहर और गिरदोनवा में मिनी पेट्रोल डब्बा मशीनों के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर का बड़ा ऑपरेशन। मुतादिद पेट्रोल मशीनें पकड़ ली, दुकानें सील कर दी। थाना सिटी और सदर में मुकदमात दर्ज करवा दिए गए। असिस्टेंट कमिश्नर इजहारुल हक ने बताया कि कामयाब ऑपरेशन महकमा माल के पटवारी हजरात की निशानदही और मुखबरी पर किया। असिस्टेंट कमिश्नर ने मजीद कहा कि तहसील मुरीद के में मजीद ऑपरेशन किया जाएगा। बहुत जल्द गैर कानूनी LPG गैस सिलेंडर गाड़ियों में रीफिलिंग कर दी जाएगी। इनके खिलाफ भी बड़ा ऑपरेशन करने वाले हैं। और खबर देंगे आपको खानेवाल से, जहां पर 2 घंटों के दौरान 3 मुख्तलिफ हादसात, 2 अफराद जहाँ बहक 10 अफराद जख्मी हो गए। आगाह करें आपको खानेवाल में 2 घंटों के दौरान 3 मुख्तलिफ हादसात में 2 अफराद जान से गए, जबकि 10 अफराद शदीद जख्मी हो गए। न्यासी चौक के करीब बस और ट्रॉलर में तसादुम हुआ। हादसे में एक शख्स जहाँ बहक 6 मुसाफिर जख्मी हुए। इसी तरह कच्चा खोद के करीब वैन उलट गई, मुसाफिर जख्मी हुए। इस दौरान तीसरा हादसा पीरवाल के करीब पेश आया, जिसमें नामालूम कार सवार ने मोटरसाइकिल सवार को टक्कर मार दी। ट्रैफिक हादसे में इस्लाम वर्ल्ड इकराम जाँ बहक हो गया। रेस्क्यू 1112 ने जख्मी अफराद को फौरी तौर पर डिस्ट्रिक्ट अस्पताल खानेवाल मुंतकिल कर दिया, जहां तिब्बी इमदाद दी जा रही है। हारूनाबाद में मौसम सरमा के असरात से महफूज रहने के लिए मुख्तलिफ किस्म के चिकन और सब्जियों के सूप इंतहाई अहमियत के हामिल होते हैं। मौसम सरमा में किन सूप का इस्तेमाल किया जाते हैं, देखते हैं ये रिपोर्ट।
سردی کا موسم آتے ہی گھروں اور بازاروں میں چکن اور سبزیوں کے مختلف قسم کے سوپ ہر چھوٹے بڑے کی خاص پسند بن جاتے ہیں۔ بچے بڑے سبھی سوپ شوق سے پیتے ہیں۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ دیسی مرغی سے تیار کردہ یخنی بچوں بوڑھوں کو توانائی بخشنے کے ساتھ بیمار اور کمزور لوگوں کی قوت بحال کرنے کے لیے بے حد مفید ہے، اور ضروری نہیں کہ سوپ کو صرف گوشت کے ساتھ تیار کیا جائے، بلکہ سبزیوں سے تیار کردہ سوپ بھی انتہائی لذیذ اور قوت بخش ہوتا ہے، اور اس کے لیے اگر محض ایک سبزی کی بجائے 3-4 سبزیاں ملا کر سوپ تیار کیا جائے تو اس کی غذائیت افادیت میں کئی گنا اضافہ ہو جاتا ہے، جو مزیدار ہونے کے ساتھ ساتھ صحت بخش غذا بھی ہے۔ سوپ انسانی جسم کو سردی کے خلاف مدافعت بھی فراہم کرتا ہے۔ سردی میں نزلہ زکام کی شکایات عام ہوتی ہیں۔ سوپ ان شکایات کے ازالے کا صحت بخش اور شافی علاج گردانا جاتا ہے۔ کیمرہ مین لالا اقبال کے ساتھ ارشد علی گوری، ہارون آباد۔ اور اب لیے چلیں گے آپ کو شور کوٹ، جہاں پر سٹی بار ہاؤس پریس کلب شور کوٹ کی اہم میٹنگ مقامی ہوٹل میں منعقد ہوئے، جس میں ممبران کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ آگاہ کریں آپ کو، میٹنگ میں تمام ممبران کی مشاورت سے سٹی باہو پریس کلب کا نام تحصیل پریس کلب شور کوٹ رکھ دیا گیا، اور نئے الیکشن 2021 کا اعلان کرتے ہوئے سابق باڈی کو تحلیل کر کے نگراں باڈی تشکیل دے دی گئی، جس کے سرپرست محمد فاروق سدھو جبکہ صدر شاد حسین مقرر ہوئے۔ اس اور جنرل سیکرٹری کے عہدے پر اویس امیر مغل کو نامزد کیا گیا۔ میٹنگ میں محمد فاروق سندھو کی سربراہی میں ایک الیکشن کمیشن کا قیام بھی عمل میں لایا گیا، جس کے ممبران میں محمد عامر کوڈھن ایڈوکیٹ اور محمد شریف ثاقب ایڈوکیٹ شامل ہیں۔ اس موقع پر نئے الیکشن کے لیے درخواستیں وصول کرنے کے لیے 25 دسمبر کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ جام کمال خان کا کہنا ہے کہ ضلع صحبت پور ایک نیا ضلع ہے، لیکن سابقہ حکومت نے کوئی توجہ نہیں دی۔ بلوچستان بھر کے تمام اضلاع میں ترقیاتی اسکیموں پر کام جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ضلع صحبت پور ایک نیا ضلع ہے، لیکن پرانی حکومت نے کوئی توجہ نہیں دی۔ بلوچستان بھر کے تمام اضلاع میں ترقیاتی اسکیمات پر کام جاری ہے۔ صحبت پور ٹو کشمور روڈ یہاں کے عوام کے لیے ترقی اور روزگار کے لیے نئے مواقع فراہم کرے گا۔ عوام کی زندگی کی عام ضرورت اور معیشت میں بہتری کے لیے ہماری حکومت میں روڈز پر خصوصی توجہ دے رہے ہیں۔ صحت کی سہولیت کے لیے نئے ہسپتال، ڈگری کالج کی توسیع، اسپورٹ کمپلیکس اور ڈسٹرکٹ کمپلیکس کے لیے بلڈنگ پر کام جاری ہے۔ پی ڈی ایم کے جلسوں کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ لانگ مارچ اور جلسے ضرور کہیں، لیکن وہ ملک کی بہتری کے لیے ہونا چاہیے۔ پی ڈی ایم کے جلسوں اور لانگ مارچ سے کرونا وبا کی لہر میں تیزی آ گئی ہے۔ بدقسمت سے آج تک جس پارٹی نے الیکشن ہاری ہے تو اس نے حکومت کو قبول نہیں کیا۔ اس روایت کو ختم کرنا ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ غلام نبی جمالی، میٹرو ون نیوز، صحبت پور۔ مزید خبریں بھی شہرنامے کا حصہ بنائیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد آپ رہیے میٹرو ون نیوز کے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ شہرنامے میں خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اور یہاں پر خبر دیں آپ کو، گجر خان کی تاریخ میں پہلی بار مرکزی انجمن تاجران گجر خان کے انتخابات منعقد ہوئے۔ اس سلسلے میں تقریب حلف برداری کا انعقاد کیا گیا۔ حلف برداری تقریب کے حوالے سے دیکھتے ہیں گجر خان سے عبدالستار نیاسی کی اس رپورٹ میں۔ گجر خان کی تاریخ میں پہلی بار مرکزی انجمن تاجران گجر خان کے انتخابات کے بعد منتخب ہونے والے عہدیداران اور ذیلی تنظیموں کے صدور کی تقریب حلف برداری مقامی شادی ہال میں منعقد کی گئی، جس میں راولپنڈی چیمبر آف کامرس کے گروپ لیڈر سہیل الطاف، صدر راولپنڈی چیمبر آف کامرس مرزا ناصر، صدر مرکزی انجمن تاجران پنجاب شرجیل میر اور دیگر نے خصوصی شرکت کی۔ گروپ لیڈر سہیل الطاف نے مرکزی انجمن تاجران گجر خان کے نو منتخب عہدیداران سے حلف لیا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سہیل الطاف کا کہنا تھا کہ ملکی معیشت کی ترقی میں تاجروں کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اس طبقے کو درپیش مسائل کے حل کے لیے
ہر سطح پر کوشش جاری رکھیں گے۔ ہر حکومت تاجروں کو معیشت میں ریڑھ کی ہڈی قرار دیتی ہے۔ ٹیکسوں کی بھرمار اور دیگر ہتھکنڈوں کے ذریعے اس ہڈی کو توڑنے کی کوشش کی جاتی ہے، لیکن اب گوادر سے خیبر اور کراچی سے کشمیر تک تاجر برادری یکجان اور ایک پلیٹ فارم پر متحد ہے۔ تاجر برادری کے ساتھ ہونے والی ناانصافی اور زیادتیوں پر اب خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبدالستار نیازی، میٹرو ون نیوز، گجر خان۔ اور یہاں آپ کو بتائیں بہاول نگر بلدیہ کے ملازم محمد جمیل نے بلدیہ ایکسن عبدالرزاق کے خلاف اہل خانہ سمیت احتجاج کیا۔ ایکسن عبدالرزاق کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور اپنے مطالبات کے حق میں وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم عمران خان سے اپیل کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے غلام مرتضیٰ چوئیہ سے جو اس وقت بلدیہ ہال میں موجود ہیں۔ جی غلام مرتضیٰ چوئیہ، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ بلدیہ میں موجود ہوں، ادھر کے نیب قاصد ہیں، بلدیہ کے ملازم ہیں محمد جمیل صاحب، انہوں نے اپنے بچوں کے ہمراہ، اپنی والدہ کے ہمراہ بلدیہ میں احتجاج کیا ہوا ہے ایکسن عبدالرزاق کے خلاف۔ مزید انہی سے پوچھتے ہیں انہوں نے احتجاج کس لیے کیا ہوا ہے۔ السلام علیکم جی، میری وزیر اعظم پاکستان ڈی سی او صاحب بہاول نگر اور ہمارے منسٹر میاں شوکت صاحب لالے کا اپیل ہے سر جی، مجھے انصاف چاہیے۔ اگر انصاف نہ ملا تو میں سپریم کورٹ اسلام آباد تک بھی اپنے بچوں کو لے جا سکتا ہوں۔ جو کہ ایکسین ادھر بلدیہ کا ہے چودھری رزاق، وہ انتہائی کرپٹ آدمی ہے سر جی، رشوت لیتا ہے، چٹی لیتا ہے سر جی، اور گندی گندی مجھے گالیاں نکالتا ہے۔ میں دفتر کا نیب قاصد ہوں اور مجھے ڈسپوزل پہ گندے پانی والی پہ ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے۔ جو باہر کے آدمی ہے، کوئی سیور مین، کوئی جھاڑو مین، سب کو انہوں نے بڑے بڑے سیٹوں پہ افسر بنایا ہوا ہے۔ ادھر کام کے ہزاروں ڈھیر لگے پڑے ہیں، ہمارے شہر میں کوئی کام کرنے والا نہیں ہے۔ گھروں میں جو بیٹھے ہیں تنخواہ لے رہے ہیں، کوئی 35,000 لے رہا ہے، کوئی 40,000 لے رہا ہے، کوئی 10,000 انہیں دے جاتا ہے مہینے والے دن، کوئی 15,000 دے دیتا ہے۔ جب کوئی ڈی سی او صاحب، کوئی بڑا افسر آتا ہے چیک کرنے کے لیے، فون کرتے ہیں ان کو، ادھر بلا لیتے ہیں۔ پچھلے دنوں کی بات ہے، ایک آدمی عارف والے میں موجود تھا، عارف والے میں رہائش ہے، اس کی موبائل کی لوکیشن نکالو، اس کی عارف والے میں اب بھی موجود ہے، آج کی ڈیٹیل نکالو، اس کی حاضری ادھر لگی ہوئی ہے، تنخواہ لیتا ہے مہینے کے مہینے آ کر ادھر۔ ان کو انصاف مجھے چاہیے، ان کے ساتھ ایسا انصاف کریں سر جی، ان کو پتہ لگے کہ رشوت کھانی کتنی بھاری پڑتی ہے ان کو۔ مجھے انصاف چاہیے سر جی، یہ میں لسٹ دے رہا ہوں ڈی سی او صاحب کو، یہ نام لکھ دیے ہیں جن جن بندوں کے، اور مجھے انصاف چاہیے، ان کو ڈیوٹی پہ حاضر کریں۔ اور اتنے بندوں کا تو مجھے پتا ہے سر جی، انہوں نے پتہ نہیں کئی سینکڑوں کے حساب سے بندے غائب کیے ہوئے ہیں، جو گھروں میں بیٹھے ڈیوٹی نہیں کرتے اور گھروں میں بیٹھے تنخواہ لیتے ہیں سر جی۔ ہاں جی، اور مجھے انصاف چاہیے جی۔ یہ تھے بلدیہ کے ملازم جمیل صاحب، انہوں نے ایکسن کے خلاف احتجاج کیا ہوا تھا۔ ان کا یہ کہنا تھا میں 12 سال سے ادھر اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا ہوں، اور ان کا وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان سے پرزور مطالبہ ہے کہ ہمیں فی الفور انصاف مہیا کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے، غلام مرتضیٰ چوئیہ، آپ کا شکریہ۔ اور یہاں کو بتائیں بہاڑی کے نواحی علاقے تھانہ لڈن کی حدود میں غریب شہریوں کا غریب ہونا جرم بن گیا۔ باثر افراد کا ذاتی ملکیتی جگہ پر رات گئے خنڈہ عناصر کے ہمراہ غریب شہری کی ذاتی ملکیتی جگہ پر قبضے کی کوشش، غریب خاندان پر وحشیانہ تشدد کیا گیا۔ آگاہ کریں آپ کو بہاڑی کے نواحی علاقے لڈن کے موضوع غلام شاہ میں باثر افراد نے رات گئے منیر کے گھر پر قبضہ کرنے کے لیے دھاوا بول دیا اور منیر سمیت گھر میں سوئے افراد کو وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا اور زبردستی گھر سے نکالنے کی کوشش کرتے رہے، جس پر منیر نے 15 پر اطلاع دی۔ اطلاع ملتے ہی تھانہ لڈن کے دبنگ ASI مظہر فرید بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس کو آتا دیکھ کر قبضہ مافیا موقع سے فرار ہو گئے۔ اور یہاں کو بتائیں چنیوٹ میں تھانہ کانڈیوال پولیس کی بڑی کارروائی، ڈکیت گینگ سرخانہ 2 ساتھیوں سمیت گرفتار ہو گیا۔ ملزمان کے قبضے سے 18 لاکھ روپے مالیاتی مال مسروقہ برآمد کر لیا گیا۔ آگاہ کریں آپ کو چنیوٹ میں تھانہ کانڈیوال پولیس کی بڑی کارروائی، ڈکیت گینگ سرخانہ سمیت 2 ساتھیوں سمیت گرفتار ہو گیا۔ ملزمان کے قبضے سے 18 لاکھ روپے اور مسروقہ برآمد کر لیا۔ ملزمان پولیس کو 10 مقدمات میں مطلوب تھے اور سابقہ ریکارڈ یافتہ ہیں۔ ملزمان سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں لیاقت پور میں عباسیہ لنک کینال سے پانی چوری ہونے کا سلسلہ عروج پر، باثر زمیندار دن دہاڑے پانی چوری کر کے غریب کاشتکاروں کے حق پر ڈاکہ ڈالنے لگے۔ جی بالکل، لیاقت پور کے نواحی علاقہ عباسیہ لنک کنال لیاقت پور سے پانی چوری کا سلسلہ عروج پر ہے۔ مقامی باثر زمیندار دن دہاڑے پانی چوری کر کے غریبوں کے حق پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں۔
जबकि दूसरी जानिब गरीब काश्तकार महंगे दामों डीजल खरीद कर अपनी फसलें सैराब करने पर मजबूर हैं। ज़राए से मालूम हुआ है कि लियाकतपुर के मुतलका SDO समेत पटवारी और दीगर अमला की मुबैना मिली भगत से पानी चोरी का सिलसिला उरूज पर है, जो कि गरीब किसानों के साथ सरासर नाइंसाफ़ी और जुल्म है। ज़राए के मुताबिक जो लोग भारी रिश्वत देते हैं उनको ही पानी दिया जाता है, जो पैसे नहीं देते उनको अब्बासिया कैनाल से पानी नहीं मिलता। ये निज़ाम तब्दीली सरकार के लिए लम्हा फिक्रिया है। गरीबों का कोई पुरसान हाल नहीं, जबकि बाअसर वडेरे पानी चोरी कर रहे हैं। हुकाम बाला फौरी तौर पर नोटिस लेकर कार्रवाई अमल में लाएं ताकि गरीब काश्तकारों को उनके हकूक मिल सकें। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद इमरान बोसन, मेट्रो 1 न्यूज़, लियाकतपुर। आगे बढ़े और यहाँ पर आपको बताएं, मेलसी में सर्दी के मौसम में शहरी बारबेक्यू शॉप का रुख करने लगे हैं। जैसे जैसे सर्दी की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है, मेलसी के रिवायती खानों में इजाफा होता जा रहा है। इस सर्दी के मौसम में शहरियों की बड़ी तादाद बारबेक्यू का रुख करने लगी, जहाँ टिक्का बोटी, मलाई कबाब, रेशमी कबाब और ग्रिल मछली बड़े शौक से खाई जाती है। बारबेक्यू को मुख्तलिफ मसाला जात से गुजारा जाता है, जिससे जायका लाजवाब हो जाता है। यही वजह है बहुत बड़ी शहरी की तादाद सर्द मौसम को एंजॉय करने कॉलोनी चौक की मशहूर टिक्का शॉप का रुख करती है। शहरियों का कहना है कि सर्दी में घर में पकाने के बजाय बारबेक्यू से मजेदार खाना हो ही नहीं सकता। जड़ावाला में सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल के शोहदा की याद में सिविल सोसाइटी की तरफ से तकरीबात का इनेकाद हुआ। सानेहा APS में शहीद होने वाले बच्चों और टीचर्स की मग़फ़िरत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। जड़ावाला सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल के शोहदा की याद में सिविल सोसाइटी जड़ावाला की तरफ से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब का इनेकाद गुज़श्ता रात को हुआ। सानेहा पेशावर APS में शहीद होने वाले बच्चों और टीचर्स की मग़फ़िरत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआएं की गई। दुआया तकरीब जड़ावाला में असलम जाफरी की ज़ेर सदारत मुनक़िद हुई। शोहदा को खराज अकीदत पेश करते हुए मुकर्ररीन ने कहा कि 6 साल का अरसा गुजर जाने के बाद भी ज़ख्म अभी जिंदा है। जहां पाक फौज ने मुल्क के दिफा के लिए जानें कुर्बान की, वहां मासूम बच्चों ने भी अपनी जानों का नजराना देकर एक तारीख रकम कर दी है। सानेहा पेशावर दिल की दीवारों को हिला देता है। हमारी कौम के हौसले पस्त होने की बजाय बुलंद हो गए हैं और कहा कि पूरी कौम ने यकजा होकर मासूम बच्चों की कुर्बानियों को सराहा है और आज भी शोहदा को खराज अकीदत पेश करते हैं। शोहदा आर्मी पब्लिक स्कूल के लवाहिकीन से इजहार यकजहती करने के लिए सिविल सोसाइटी की जानब से इमाम बारगाह चौक जड़ावाला में शम्में भी रोशन की गईं। कैमरा टीम के साथ राना एजाज अहमद, मेट्रो 1 न्यूज़, जड़ावाला। सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल में शहीद होने वाले गुजर खान के बहादुर सपूत को पूरी कौम ने खराज अकीदत पेश किया। गुजर खान में गैस की लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज किया। मजीद किस शहर में क्या हुआ, जानते हैं इस रिपोर्ट में। सानेहा आर्मी पब्लिक स्कूल में शहीद होने वाले गुजर खान के बहादुर सपूत को पूरी कौम सलाम अकीदत पेश कर रही है। नाइक शहीद नदीमुर रहमान अंजुम तमगाए बसालत और 17 सितंबर 1983 को शहीदों और गाजियों की सरजमीन गुजर खान में पैदा हुए। उन्होंने 4 जनवरी 2003 को आर्मी मेडिकल कोर एबटाबाद से अपनी अस्करी जिंदगी का आगाज किया। 16 दिसंबर 2014 को आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर में तुलबा को फर्स्ट एड के बारे में लेक्चर दे रहे थे कि दहशत गर्दों ने अचानक स्कूल पर हमला कर दिया। शहीद नदीमुर रहमान अंजुम बच्चों की जान बचाते हुए दहशत गर्दों के सामने डट गए और मुसलमानों की शुजात और कुर्बानी की अजीम रवायात की आबियारी करते हुए शहादत का बुलंद मुकाम हासिल किया। हुकूमत पाकिस्तान ने शहीद नदीमुर रहमान अंजुम की शुजात और कुर्बानी के इतराफ में इन्हें बाद शहादत तमगाए बसालत का एजाज दिया। गुज्जर खान शहर में गैस की लोड शेडिंग और कम प्रेशर के खिलाफ शहरियों ने एहतजाजी मार्च किया, जिसमें हुकूमती अपोजिशन पार्टियों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं, ताजर तंजीमों के रहनुमाओं और शहरियों ने शिरकत की। एहतजाजी मार्च में तहरीक इंसाफ के मुकामी MPA चौधरी जवेद कोसर के खिलाफ नारेबाजी की गई। राजा कासिम सगीर भट्टी, राजा मोहम्मद जवाद, हसन मिर्जा, शहजादा खान ने हुकूमत सुई गैस महकमा को 2 दिन का अल्टीमेट दे दिया और कहा कि गुजर खान में गैस की लोड शेडिंग का मसला ना हल हुआ तो GT रोड ब्लॉक करके मुकामी नुमाइंदों के घरों का घेराव करने जैसे इकदाम भी उठा सकते हैं।
مظفر گڑھ کا خانگڑی سون حلوہ اور بھنا کھویا برسوں سے مقبولیت حاصل کر رہا ہے، جو اپنے معیار اور ذائقے سے پہچانا جاتا ہے۔ مظفر گڑھ کا خانگڑی سون حلوہ اور بھنا کھویا اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتا، یہی وجہ ہے اسے برسوں سے مقبولیت حاصل ہے۔ سون حلوے اور بھنے کھوئے کو تیار کرنے کے لیے مٹی کے چولہوں پر لکڑیوں کی دھیمی آگ پر بڑے بڑے کڑاہے میں گھی گھنٹے پکایا جاتا ہے۔ اس کو بنانے کے لیے دیسی گھی، میدا، دودھ، چینی، میوہ جات سمیت دیگر خالص اشیاء کا استعمال کیا جاتا ہے، جس وجہ سے برسوں گزرنے کے باوجود معیار برقرار رہتا ہے۔ منڈی بہاؤدین ڈائریکٹر جنرل فوڈ اتھارٹی لاہور نے مقامی دودھ فروش محمد اختر کو دودھ میں ملاوٹ کی بنیاد پر 75,000 روپے جرمانہ کر کے دکان سیل کر دی تھی۔ جرمانہ ادا نہ کرنے کی استدعا پر متاثرہ شخص بچے فروخت کرنے کی خبر میڈیا پر آنے کے بعد ڈپٹی کمشنر طارق علی بسرا نے نوٹس لے لیا اور ڈی جی فوڈ اتھارٹی پنجاب سے جرمانہ کو ایک ساتھ میں کرنے کی اجازت ملنے پر ڈپٹی کمشنر طارق بسرا نے متاثرہ شخص محمد اختر کا جرمانہ 20,000 کی پہلی قسط اپنی جیب سے ادا کر دی، باقی ایک ساتھ کی ادائیگی کے یقین دہانی کرا دی، جبکہ محکمہ فوڈ اتھارٹی نے جرمانہ وصول کرنے کے بعد دودھ کی دکان بھی سیل کر دی۔ ڈپٹی کمشنر طارق بسرا کے انسانی ہمدردی کے اقدام کو شہریوں نے سراہا ہے۔ اور وہاڑی موبائل ایجوکیشن یونٹ پنجاب ہائی وے پیٹرول ملتان ریجن کے زیر اہتمام ایس پی ہما نصیب صاحبہ کی ہدایت پر ٹریفک ایجوکیشن، روڈ سیفٹی، اسموگ و کورونا کے حوالے سے آگاہی واک اور سیمینار کا اہتمام کیا گیا اور شرکاء میں ٹریفک آگاہی پمفلٹ تقسیم کیے گئے۔ میلسی سے آپ کو بتائیں، میلسی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی احسان اللہ چوہان نے تحصیل میلسی کے مختلف تھانہ جات، چوکیات اور ناکہ بندی پوائنٹس کا اچانک دورہ کیا ہے۔ اس دوران تھانہ جات کے ریکارڈ حوالات، صفائی ستھرائی اور ریکارڈ کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ تھانہ کی سیکیورٹی اور دیگر امور کو بھی چیک کیا۔ ڈی پی او وہاڑی احسان اللہ چوہان نے حوالات میں بند ملزمان کی تفصیلات حاصل کی اور ایس ایچ اوز کو میرٹ کی بنیاد پر انصاف فراہم کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ڈی ایس پی میلسی کی موجودگی میں تھانہ کے کرائم کا کیس ٹو کیس جائزہ لیا اور سنگین مقدمات کی جلد یکسوئی کے سخت احکامات بھی جاری کیے۔ ایس ایچ او اور محرر تفتیشی افسران کو تنبیہ کی کہ کوئی بھی شخص غیر قانونی طور پر حوالات میں بند نہ ہو۔ انہوں نے تھانہ میں موجود شہریوں کے مسائل سنے اور فوری داد رسی کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی احسان اللہ چوہان نے عملہ تھانہ کو ہدایات کی کہ تھانہ میں آنے والے شہریوں سے خوش اخلاقی سے پیش آئیں اور ان کے مسائل توجہ سے سن کر فوری حل کریں۔ یہ روڈ پکا محلہ معروف شاہ کا سیوریج سسٹم عرصہ دراز سے ناکارہ ہونے کی وجہ سے جھیل کا منظر پیش کرنے لگا۔ شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہری بلدیہ کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ شہریوں نے ضلعی انتظامیہ سے سیوریج سسٹم درست کروانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ ہرول پکا میں وزیر اعظم خوشحالی منصوبہ برائے فروغ گھریلو مرغبانی پروگرام کے تحت ویٹرنٹی اسپتال میں پولٹری یونٹ تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ گھریلو مرغبانی کو فروغ دینے کا مقصد حیوانی پروٹین کی دستیابی بہتر بنانا ہے۔ مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کیرل پکا وزیر اعظم پاکستان کا خوشحالی منصوبہ برائے گھریلو مرغبانی جاری ہے۔ اس اسکیم کے تحت ویٹرنری ہسپتال میں شہریوں میں پولٹری یونٹ تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر الیاس ناصر نے شہریوں میں پولٹری یونٹ تقسیم کیے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر الیاس ناصر کا کہنا تھا کہ کیرل پکا میں آج 60 پولٹری یونٹ تقسیم کیے گئے ہیں۔ 35 پولٹری یونٹ شہر میں جبکہ 25 پولٹری یونٹ دھنوٹ میں تقسیم کیے گئے ہیں۔ مزید ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک ڈاکٹر الیاس ناصر کا کہنا تھا کہ غربت مکاؤ پروگرام کے تحت یہ مرغبانی کا پروگرام شروع کیا گیا ہے۔ گھریلو مرغبانی کو فروغ دینے کا مقصد حیوانی پروٹین کی دستیابی بہتر بنانا ہے۔ گھریلو مرغبانی چھوٹے پیمانے پر کاروبار کا بھی ذریعہ ہے۔ اس طرح کے پولٹری یونٹ کی تقسیم سے غذائی قلت کو پورا کرنے کا آسان طریقہ ہے۔ کیمرہ ٹیم ناصر اسلم کے ساتھ حسنین خارند، میٹرو ون نیوز، کیرول پکا۔ سانحہ آرمی پبلک اسکول میں شہید ہونے والے گجر خان کے بہادر سپوت کو پوری قوم سلام عقیدت پیش کر رہی ہے۔ نائک ندیم الرحمان شہید 17 ستمبر 1983 کو شہیدوں اور غازیوں کی سرزمین گجر خان میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے 4 جنوری 2003 کو آرمی میڈیکل کور ایبٹ آباد سے اپنی عسکری زندگی کا آغاز کیا۔ 16 دسمبر 2014 کو آرمی پبلک اسکول پشاور میں طلبہ کو فرسٹ ایڈ کے بارے میں لیکچر دے رہے تھے کہ دہشت گردوں نے اچانک اسکول پر حملہ کر دیا۔ شہید ندیم الرحمان انجم بچوں کی جان بچاتے ہوئے دہشت گردوں کے سامنے ڈٹ گئے اور قربانی کی عظیم روایات کی آبیاری کرتے ہوئے شہادت کا بلند مقام حاصل کیا۔ حکومت پاکستان نے شہید ندیم الرحمان انجم کی شجاعت اور قربانی کے اعتراف میں انہیں بعد از شہادت تمغہ بصالت کا اعزاز عطا کیا۔
हुकूमत पंजाब ने 16 फरवरी 2016 को शहीद नदीम उर रहमान अंजुम की मादरे इल्मी को उनके नाम से मंसूब करने का नोटिफिकेशन जारी किया और अब सिखो बॉयज स्कूल का नाम गवर्नमेंट शहीद नदीम उर रहमान अंजुम बॉयज हाई स्कूल के नाम से जाना जाता है। सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही बहावल नगर के शहरियों ने लंडे बाजार का रुख कर लिया। हमारे नुमाइंदे गुलाम मुर्तजा चोइया इस वक्त लंडा बाजार में मौजूद हैं। मजीद हम उनसे जानते हैं। जी गुलाम मुर्तजा चोइया, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही बहावल नगर के शहरियों ने लंडा बाजार का रुख कर लिया है। मैं इस वक्त बहावल नगर की एक लंडे की दुकान पर मौजूद हूँ। मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद है जो खरीदारी करने के लिए आए हैं। मजीद हम इनसे जानते हैं कि इस बारे में क्या कहते हैं। जी मुझे ये बताइएगा कि आप बाजार की निस्बत लंडा बाजार में खरीदारी करने के लिए आए हैं। लंडा बाजार में आपको बाजार की निस्बत कोई सहूलत मौजूद है? जी, जिस तरह सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है और महंगाई भी बहुत ज़्यादा है, तो बाजार की जब भी कोई चीज़ लेनी हो हर चीज़ मुयसर मिलेगी आपको। जी शहरी का ये कहना है कि जो है ना बाजार की निस्बत लंडा बाजार में हमें काफ़ी सहूलत मौजूद है, क्योंकि बाजार में जो चीज़ 2500-3000 में मिलती है वो लंडा बाजार में हमें 1500-2000 की बजाय 500 और 1000 में मिल जाती है। इसलिए हम अपनी सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए लंडा बाजार में आए हुए हैं। जी ठीक है गुलाम मुर्तजा चोइया, आपका शुक्रिया। हर साल की तरह एंग्रो फाउंडेशन ने इस साल भी IMD चेंज अवार्ड्स मुनक्किद किए। कोरोना वबा के बायस इस साल अवार्ड्स की तकरीब का इनेकाद वर्चुअली किया गया, जिसमें पाकिस्तान में कोविड से लड़ने वाले फ्रंट लाइन हीरोज की काविशों को सराहा गया। ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फवाद सुमरो है। मैं एंग्रो फाउंडेशन के लिए काम करता हूं और आज हम आई एम द चेंज अवार्ड्स की तकरीब के लिए जमा हुए हैं। आई एम द चेंज अवार्ड एंग्रो फाउंडेशन हर साल मुनक़्क़द करती है। इस अवार्ड के तहत हम पूरे पाकिस्तान से मुख्तलिफ चेंज मेकर्स को रिकगनाइज़ करते हैं और ये एक प्रोसेस के तहत होता है जिसमें हम एप्लीकेशंस ओपन करते हैं। सन 2020 चूँकि हम सब के लिए बड़ा मुश्किल साल है, बड़ा अनयूजुअल साल है, तो हमने ज़रा फैसला किया कि हम अपनी ट्रेडिशनल कैटेगरीज़ की बजाय कोविड से रिलेटेड वो हज़रात ख़वातीन जो फ्रंट लाइन पे काम कर रहे हैं इस पेंडेमिक को मैनेज करने में, उनको रिकगनाइज़ किया जाए। और इसीलिए हमने 5 कैटेगरीज बनाई। पहली कैटेगरी डॉक्टर्स की है, दूसरी हेल्थ केयर वर्कर्स की, तीसरी पब्लिक शहरनामे से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।